تک کھول شراب دا کر جلدی اے شراب اجمیر جو ہے آئی گنج شکر علاوہ دین صابر بابا گنج شکر علاوہ دین صابر خواجہ قطب نے ہے اتے مہر لائی بو علی نظام و دین خسرو محبوب پاک پیمان دے وچ پائی اے کالی پاک شراب کلندریے تینوں پیتے ہوش مرے چشتی اپنے سامنے ٹکرا گئے نے ذرا توجہ فرمانا اور انشاءاللہ نگاہ رکھنا انشاءاللہ کرم ہوئی تو چشت نگر کے ساتھی کو رات میں مرے میں پیمانہ کرشن کر کے ساتھی کو رات میں مرے میں پیمانہ درگاہ صاحب پیر کا بھر دو
تو تمہیں
لکھا ہوا ہے مگر تالے بلا استاد کشتی